بلاول بھٹو زرداریہ قومی اسمبلی میں خطاب دوران پی ٹی آئی جی قیادت وار پی ٹی آئی ممبرس جو گوڑ ای نعرے بازی بلاول بھٹو تے پی ٹی آئی وارا ایک پاسے آئین جی بحالی جی گال کن تھا تو بے پاسے گالیوں رگو اسٹیبلشمنٹ فوج سا کرن چاہن تھا ان جو تو پی ٹی آئی وارا اج بھی اسٹیبلشمنٹ کے پہرے پئی سیاست میں آن چاہن تھا ان جی سیاست منافقت تے بدل ہے پنجاب میں عثمان بوزدار ہاں خیبر پختونخوا میں گنڈا پور تحفے میں ڈنو ویو ہے علیمین گنڈا پور کے خیبر پختونخوا جو وڈو وزیر کئے بے بنایا ہے بلاول بھٹو زردار چھو تو پی ٹی آئی جو لیڈر پہری رات ہی جیل میں گھبرائی جی ویو ہو کچھ مہینہ جیل میں رہن بعد ہانے ہو بیزار تھی چکو ہے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب جی تقریر رگو روئن پٹن تے بدل ہوئی ہن چھو تو اپوزیشن کے پٹکو کرن بدراں حکومت سان ڈائلاگ کرن گھرجے اپوزیشن ممبرس جی پارلیمنٹ میں پگھار تڈی حلال تھی جدید ہوا مثبت کردار ادا کندی کنک جی صورتحال بابت بلاول بھٹو زردار چھو تو کنک جی ایکسپورٹ تا فوری طور پابندی ہٹائی ونے اگونی نگراں سرکار پنا کڑک امپورٹ کرن سبب سندھ کنک جی خریداری گھٹ گئی مزید خبرن ائی تفصیلات لائے وزٹ کیو اساں جی ویب سائٹ www.awaminewshd.com ائی دسندا رہو عوامی نیوز ایچ ڈی